अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्कान ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर नंबर 2 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 2 क्या है? शेर नंबर 2 यही है, रात मजलिस में तेरे हुस्न के शौले के हुजूर, शम्मा के मुंह पे जो देखा तो कहीं नूर न था। रात मजलिस में मतलब ये नहीं, मजलिस का मतलब महफिल, तेरे हुस्न के शौले के हुजूर। हुस्न का मतलब ब्यूटीनेस, शौला मतलब यानी खूबसूरती, यानी जो ज्यादा खूबसूरती हो तो उसको शौला ही कहते हैं। वो हुस्न जो ज्यादा मतलब इन्हें निखरता हो, जो शरारे जिसके चेहरे से निकलते हो तो उसको शौला ही कहते हैं। शम्मा के मुंह पे जो देखा तो कहीं नूर न था। शम्मा मतलब यानी मोमबत्ती, नूर न था कहीं रोशनी नहीं थी। इस शेर का जो मफहूम है वो ये निकलता है कि ए महबूब, रात महफिल में तुम्हारे यानी हुस्न के जलवे के सामने शम्मा यानी मोमबत्ती की रोशनी मान पड़ गई। इस शेर की तशरीह यानी अभी सुनते हैं, अभी आपको सुनाता हूँ। इस शेर का जो मफहूम है आप सुन चुके होंगे। इस शेर की तशरीह में शेर कहना ये चाहते हैं, असल में शायर ज़्यादातर यानी रवायती अंदाज इख्तियार करते हैं महबूब के हुस्न जमाल की तारीफ में। कभी कभार यानी वो मुबालगा आराई से भी काम लेते हैं और कभी कभार ज़्यादा मुबालगा आराई करते हैं। शायर को अपना महबूब दुनिया की सबसे खूबसूरत तरीन यानी वो नज़र आता है और उनकी वो मतलब तारीफ़ करते हैं। और हुस्न खूबी और मतलब यानी उनकी जो खूबसूरती होती है वो उनको बेमिसाल नज़र आती है। उनको एक महबूब अगर वो उसका रंग जैसा भी हो, लेकिन वो महबूब दूसरे महबूब के मुकाबले में उनको मतलब इतनी ज़्यादा जो जाज़िब नज़र है, जो दिलचस्पी और दिलकशी उनके अंदर उनको नज़र आती है, कहते हैं कि मुझे ये महबूब मुझे बहुत ज़्यादा मतलब यानी अच्छा लगता है। लिहाजा जिस तरह हर आशिक की ख्वाहिश होती है, हर इंसान की आरज़ू होती है, हर आशिक की, कि उससे सबसे बड़ा आशिक कहाँ जाए, कि मैं कितना बड़ा आशिक हूँ। और हर इंसान ये चाहता है कि मैं बहुत ज़्यादा मशहूर हो जाऊँ, फेमस हो जाऊँ, महबूब को सबसे ज़्यादा चाहने वाला ये तस्वुर मुझे किया जाए। इसी तरह हर आशिक की ये ख्वाहिश होती है कि तमाम दुनिया पर उसके महबूब की बरतरी साबित हो जाए और उसके महबूब को दुनिया की सबसे खूबसूरत हस्ती यानी वो माना जाए। इसलिए वो अपने महबूब के हुस्न जमाल का मुवाजना यानी कंपैरिजन दुनिया की दीगर हसीन और खूबसूरत चीज़ों के साथ करता है कि ताकि तमाम दुनिया पर महबूब के हुस्न जमाल की बरतरी कायम हो, उनकी सबकत कायम हो। चुनांचे इसी मकसद के लिए इन शुआरा महबूब के हुस्न जमाल का मुवाजना मज़ाहिर फितरत यानी फितरत के जो मज़ाहिर है और दुनिया की दीगर खूबसूरत अशिया यानी फूल, चाँद, सूरज और शम्मा वगैरह से करते हैं। जिस तरह एक शायर कहते हैं कि रुखी रोशन के आगे शम्मा रखकर वो ये कहते हैं, रुखी रोशन के आगे शम्मा रखकर वो ये कहते हैं, इधर जाता है देखें या उधर परवाना आता है। यानी एक शायर और भी कहते हैं, मतलब यानी ये तो दाग दिलवी का शेर था। एक शायर और है, हैदर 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 आतिश, ख्वाजा हैदर आतिश महबूब और मतलब वो फूल के हुस्न जमाल का मुआवजा कुछ यूं करते हैं। कहते हैं कि ये आरजू थी तुझे गुल के रूबरू करते, ये आरजू थी तुझे गुल के रूबरू करते, हम और बुलबुल बेताब गुफ्तगू करते। तो या इसी तरह कुछ शायर ऐसी भी कहते हैं, इब्ने इंशा का जो शेर है कि कल चौदहवीं की रात थी शब भर रहा चर्चा तेरा, कल चौदहवीं की रात थी शब भर रहा चर्चा तेरा, कुछ ने कहा ये चांद है कुछ ने कहा चेहरा तेरा। यानी शायर असल में यहाँ पे ख्वाजा मिर्दर्द अपने महबूब के चेहरे की खूबसूरती और हुस्न जमाल का मुवाजना यानी शम्मा की नूर से करते हैं। चुनांचे वो कहना ये चाहते हैं कि कल शब महफिल में शम्मा जो थी, वो मोमबत्ती जो थी वो रोशन थी, हर तरफ यानी अपना नूर और मोमबत्ती जो थी वो रोशनी और वो फैला रही थी और शम्मा के गिर्द परवाने तवाफ कर रहे थे। गोया शम्मा महफिल की रौनक और जान मतलब यानी वो बनी हुई थी कि अचानक वहाँ पे महबूब आ निकला। महबूब के चेहरे की रोशनी और हुस्न जमाल को देखकर यानी वो शम्मे की जो रोशनी थी वो मान पड़ गई। तो वो महबूब के हुस्न जमाल से शिकस्त खाकर
یعنی وہ کچھ اور مطلب وہ محسوس کر رہا تھا یا وہ شمع محسوس کر رہی تھی، کیونکہ جس طرح چوری کی جو رات ہوتی ہے اور وہاں پہ جو چاند کی جو روشنی ہوتی ہیں وہ چاروں طرف پھیل چکی ہوتی ہیں ستاروں کا، یا اسی طرح نور مدھم پڑ جاتا ہے جب یعنی چاند کی روشنی پھیل جاتی ہے تو اس وقت ستاروں کی جو روشنی ہے وہ مان نظر آتی ہے، مان پڑ جاتی ہے، اور اسی طرح یعنی چاند کے سامنے یعنی ستاروں کی کوئی وقت نہیں ہوتی، جس طرح یعنی چاند کے جس طرح سورج کے سامنے مطلب یعنی چاند کی روشنی کی کوئی وقت نہیں ہوتی، چاند کی روشنی کم پڑ جاتی ہے، مدھم پڑ جاتی ہے، تو اسی طرح یہاں پہ مطلب یعنی جو شمع کی جو روشنی تھی وہ میرے محبوب کے چہرے کے سامنے اس کی روشنی مطلب دھندلی پڑ گئی اور مان پڑ گئی، جس طرح آفتاب یعنی میں نے آپ کو بتایا، تو یعنی سورج کی روشنی سارے عالم پر اس طرح چھا جاتی ہے کہ چاند آسمان پر وہ موجود ہوتا ہے، لیکن چاند کی روشنی پھر مطلب وہ مان نظر آتی ہے، مان پڑ جاتی ہے۔ بالکل اسی طرح محبوب کے چہرے کی جو خوبصورتی ہے، جو شعلے ہے، وہ ان کے سامنے مطلب یعنی شمع کی کوئی وقت نہیں رہی، شمع کی جو روشنی تھی وہ مان پڑ گئی، اور محبوب کے چہرے سے یعنی یہاں پہ محبوب کے چہرے کی جو روشنی تھی وہ سارے محفل پہ وہ جم گئی، اور سارے محفل میں محبوب کے چہرے کی خوبصورتی جو تھی وہ چھا گئی، اور حاضرین محفل میں جتنے جو حاضرین تھے، جو لوگ موجود تھے، تو ان کی جو توجہ تھی، ان کی توجہ شمع سے ہٹ کر انہیں محبوب کی طرف ہو گئی، اور پھر گویا محبوب کی جو تمام تر رونقیں اور تمام تر جو رانیہ تھی وہ مطلب یعنی وہ محبوب میں سما گئی تھی، کہ نا یہ چاہتے ہیں شاعر کہ میرا محبوب اتنا زیادہ حسین ہے کہ ان کے سامنے موم بتی کی روشنی مان پڑ جاتی ہے۔ اصل میں یہ حد درجے کی مبالغہ آرائی سے شاعر نے کام لیا ہوا ہے، اور وہ مبالغہ آرائی اس لیے کرتے ہیں تاکہ جو اشعار ہے، اشعار کا اثر بہت زیادہ مطلب یعنی لوگوں یا سننے والوں پہ ان کا اثر پڑ جائیں اور وہ متاثر ہو جائیں۔ کبھی کبھار کچھ شعر یہ بھی کہتے ہیں، جس طرح فراز احمد فراز کا ایک شعر ہے کہ تیرے ہوتے ہوئے محفل میں جلاتے ہیں چراغ، تیرے ہوتے ہوئے محفل میں جلاتے ہیں چراغ، لوگ کیا سادہ ہے سورج کو دکھاتے ہیں چراغ۔ مطلب یعنی شاعر کہنا یہ چاہتے ہیں کہ تیرے ہوتے ہوئے محفل میں جلاتے ہیں چراغ، مطلب یعنی تم موجود ہو اور تم یعنی تمہاری روشنی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور اس کے باوجود لوگ چراغ جلاتے ہیں، لوگ کیا سادہ ہے سورج کو دکھاتے ہیں چراغ۔ اور یہ لوگ اتنے سادہ ہے، اتنے زیادہ بے وقوف ہے کہ وہ مطلب اگر وہ سورج کے سامنے مطلب چراغ کو روشن رکھتے ہیں تاکہ سورج کی روشنی جو ہوتی ہے وہ چاروں طرف پھیل جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ یہ کام کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ مطلب اس شعر میں بھی احمد فراز کا جو شعر ہے تو اس میں بھی مطلب یعنی محبوب کی جو خوبصورتی ہے، محبوب کے چہرے کی خوبصورتی، وہ اس میں انہوں نے تذکرہ کیا ہوا ہے، ذکر کیا ہوا ہے۔ تو لہٰذا کبھی کبھار کچھ شاعر جو شعراء ہوتے ہیں وہ محبوب کو یعنی بام پہ چڑھاتے ہیں، ان کو بہت زیادہ مطلب عقد دیتے ہیں، ان کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ ایک بات یہ بھی ہے، میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتاتا چلوں کہ کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ اگر وہ محبوب اتنا حسین ہو یا نہ ہو، لیکن وہ تو عاشق کو تو حسین نظر آتا ہے، چاہے محبوب کا رنگ کیسا بھی ہو۔ کچھ لوگ ایسے بھی دیکھے میں نے کہ وہ چہرے کے لحاظ سے اتنے خوبصورت نہیں ہوتے، لیکن وہ اتنے زیادہ جاذب نظر ہوتے ہیں، اتنے زیادہ ان کا چہرہ اتنا زیادہ دلکش نظر آتا ہے کہ انسان کا دل چاہتا ہے کہ ہم اس کو دیکھتے رہیں۔ میں یہاں پہ بتانا چاہتا ہوں، یہاں پہ میں کسی علماء کو سامنے رکھ سکتا ہوں کہ علماء ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے چہرے جو ہوتے ہیں پرنور ہوتے ہیں، اتنے پرنور ہوتے ہیں کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں، ہر وقت اللہ تعالیٰ کی یاد میں مطلب مست رہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا جو کلام ہے، اللہ تعالیٰ کے کلام کی مطلب وہ تدریس کر رہے ہوتے ہیں، درس دے رہے ہوتے ہیں طلباء کو، اور اسی طرح وہ قال اللہ قال رسول پڑھ رہے ہوتے ہیں، ان پہ عمل پیرا ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا علماء کے جو چہرے دیکھے جاتے تو بڑے خوبصورت نظر آتے ہیں۔ اسی طرح میں اگر یہ بھی بتاتا چلوں کہ سب سے پہلے تو ہمیں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کرنا چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو چہرہ مبارک عطا کیا تھا تو وہ بھی بہت زیادہ خوبصورت تھا۔ جو بھی مطلب وہ دیکھتا تھا تو ان کی آنکھیں نہیں چاہتی تھی کہ ہم ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی آنکھیں پھیر لیں، کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک بھی بڑا خوبصورت تھا، اور وہ بہت زیادہ خوبصورت اللہ تعالیٰ نے ان کو یعنی خوبصورتی اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کی ہوئی تھی۔
تو امید ہے کہ انشاءاللہ ہر انسان کے دل میں، ہر انسان کے چہرے میں ایک ایک حسن انسان کو نظر آ رہا ہوتا ہے، اور ہر انسان خوبصورت ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے انسان کو بہت خوبصورت شکل دے کر پیدا کیا ہوا ہے۔ تو اس لحاظ سے لیکن یہاں پہ تو شاعر کو محبوب ہی نظر آتا ہے۔ بہرحال امید ہے کہ انشاءاللہ اب شعر کی تشریح سے بھی فائدہ ضرور اٹھائیں گے۔ آپ لوگوں کو چاہیے کہ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ، فیملی ممبرز کے ساتھ ان اشعار کی تشریح آپ ان کے ساتھ شیئر کرتے جائیں، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان تک بھی فائدہ پہنچتا چلا جائے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس سے استفادہ ضرور کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔